سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سے آج ہم تختی نمبر 15 پہ آ چکے ہیں. ہم تشدید کو تشدید کے ساتھ پڑھیں گے اور مجھے امید ہے کہ آپ کو زیر زبر پیش شاد مد کھڑی زبر کھڑی زیر کی پہچان ہوگی ہوگی اور جوڑ سے پڑھنا بھی قرآن پاک آپ جوڑ سے پڑھ کے رواں پڑھنا بھی آپ پڑھ پائیں گے کیونکہ یہی نورانی قاعدہ جو ہے قرآن پاک کی بیسک ہے. اگر ہماری بیسک نورانی قاعدے سے ٹھیک ہم کر لیں تو ہم قرآن پاک پڑھنے میں باکمال ہو جائیں گے. تو چلتے ہیں اپنے سبق کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. يزا زبر يزا قاف زبر قا يزا قاف خڑی زبر قا يزا قا يا زال زبر يز زال قاف زبر زق قاف زبر قا يزقا رابشتو يزقرو امز اللام ساكن الميم دال ميم دال پیش مدال دال سا زبر دس المدس سا زیر سی المدس سی رابشتو المدس سیرو. تو ہم اس کو پڑھیں گے المدس سیرو. حمزہ لام زبر الميم زا پیش مزا ميم زبر زم ميم زیر مي المزمی لام پیش لو المزملو عين لام زیر ال لام یا زیر لی اللی یا یا زیر یی اللی ہی نون زبر نا اللی ہی نام آگے وقف ہے تو اللی ہی نام پڑھیں گے. عین لام زیر ال لام یا زیر لی اللی یا وہ پیش یو اللی یو نون زبر نا اللی یو نا آگے وقف ہے تو یہاں اللی یون پڑھیں گے. عین یہاں پہ آگے حمزہ ہے تو حمزہ کے نیچے اے زیر ہے تو ہم اس کو غنہ کر کے پڑھیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد کی علامت ہے. حمزہ نون زیر ان نون زبر لام ساکن نل لام زبر لا ان نل لا زال زیر یا ساکن زی ان نل لا زی نون زبر نا ان نل لا زی نا یہاں پہ ہم نے غنہ کرنا ہے ان نل لا زی نا. حمزہ لام ساکن ال لام زبر زبر لام زبر لام لل ال لام زبر لا ال لا زال زیر یا ساکن زی ال لا زی نون زبر نا ال لا زی نا. میم اب میم کے نیچے زیر ہے اور نون کے اوپر جزم کی علامت ہے تو یہاں پہ ہم اخفا کریں گے. میم میم نون زیر من میم نون زیر من شین را زبر شر را را نون زیر رن نون زبر نا من شر رن نا نون زبر نون زبر فا نف فا کھڑی زبر فا من شر نف فا سا کھڑی زبر شا من شر نف فا سا تا زیر تی من شر نف فا سا تی یہاں پہ سا ہے تو یہاں کی سی ٹی کی آواز نہ نکلے. مخارج کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. فا فا عین فا عین زبر فا آ عین الف زبر آ فا آ لام پیش لام لل فا آ لل لام زیر لی فا آ لل لی میم میم الف زبر ما فا آ لل لی ما یہاں پہ جو الف ہے وہ ساکن ہے فا آ لل لی ما
جا را بيشيو را زير يا ساكن ري فعل لما يريد دال بيش دو فعل لما يريد آگے وقف ہے تو ہم پڑھیں گے فعل لما يريد. ماشاءاللہ سے آج ہماری تختی نمبر 15 اپنے اختتام کو پہنچ چکی ہے. کل انشاءاللہ العزیز نورانی قائدے کی آخری تختی ہم پڑھیں گے. تو تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.